ریکارڈ سننے پورے سے ٹھیک ہے. اچھا ابھی بے شک سٹاپ کر دیں, جب ضرورت سمجھیں دعا یہ کریں گے نا, یہ کہہ رہے ہیں یا پھر آن ہے نیم صاحب. جی جی تو ایک تاثرات بک تیار کر رہا ہوں جی, کشمیر افرا تفری میں چاہیے چلو جیسا کچھ بھی ہوا اج اگر تسا ڈسیزن کرنا کشمیر نا تو اس پر کشمیر شکیل بٹ بنسی وزیر اعظم, سردار شمیم صاحب وزیر اعظم بن سن, وہ بھائی جڑا بج بھی ہے الجھن تو سلجھن. اج اساں کی کہڑے پروگرام کرانے چاہیے اس کا عنوان ہونا چاہیے الجھن تو سلجھن, تاکہ الجھن پر لوگ بولن الجھن پر سلجھانے سے پھر کیا کرنا, پھر اس کی طریقہ کار سلجھن پر بولن میں سلجھا سا کس طرح. اج اساں کی جس نے اساں مہم چلانے والے ہیں الجھن سلجھن کھٹا پروگرام کرانے والے ہیں. ہاں جی بالکل, اس کا مطلب الجھن سلجھن پر ایک گانا بھی اسی ٹھیک ہے اسے ساجن میرا اس پار ہے. ہاں نہیں جی جاننا چاہنا کہ سردار عبد القیوم خان سردار سکندر حیات خان نا اس اسٹیٹ واسطے ریاست واسطے کیا خدمات ہیں انہوں نے؟ ایک منٹ انہوں نے خدمات نہیں, میں اور پر گل کر رہا ہوں روٹ پر. باسیت کشمیری قوم فاروق عبداللہ کی قبول کرنا, باسیت کشمیری قوم عمر عبداللہ کی قبول کرنا, باسیت کشمیری قوم کرن سنگھ کی قبول کرنا, باسیت کشمیری قوم بوشن بزاز کی قبول کرنا, مطلب اس سارا لداخ سے جڑا پنڈت جڑے ہوں دسو جی گلگت جڑے کرنل وجات حسن مرزا ٹھیک ہے یہ لوگ جڑے نا ان کی ہوں اساں اس پاس لگی جائیں کہ انہیں قتل کرن زمین تھلے کھڑی آزادی حاصل کری موڑی سامنے چڑھا یہ نہیں آپ ان چیزاں کہ اساں کی یہ پیغام دینا چاہیے کہ تساں لوگ اگر 47 یا 66 سال حکومتوں کی تھی تو 66 سال حکومتوں کری تو موڑی کا تساں اج کمرے بہت آخنے اساں غلطی کرو یہ جڑے آزادی پسند نے درست میں نہ کنوں نہ سنیا ٹھیک ہے سردار عبد القیوم صاحب میں سمجھنا کہ انہوں نے تقریر کی ہے یونیورسٹی جائی ہے جموں یونیورسٹی انہوں نے ایک لفظ آخیا سردار قیوم جموں نہیں گیا نہیں نہیں دلی گیا وہ جموں نہیں گیا جموں نہیں گیا وہ آنا سا کہ میں انڈیا نے ویزا پر میں اسٹیٹ وچ نہ داخل ہونا پتا نا اس ٹائم سردار قیوم نال کافی ٹائم گزاریا اٹھ نو اس نال یونیورسٹی جڑی انہاں گل آکھی جڑی فوٹو لگی سی اخبار چ بھی آئی ہے سارا کچھ اتھا لکھیا سی کہ سردار قیوم صاحب یہ گل دسی اٹھا رہے ہیں خبرنامہ بھی نشریا کہ یونائٹڈ کشمیر کی آل ہے کشمیر سردار قیوم جی تقریر کی تھی اٹھا کہ یونائٹڈ کشمیر ماڑا ہم نے مطلب یونائٹڈ کشمیر پر بھی اصل سٹرگل کرنے ہیں یہ جھنڈا یونائٹڈ کشمیر نا اگر انہوں نے 2009 جی یا 6 جی یا 7 جگیر دا اس گلا پر منیا بھائی یونائٹڈ کشمیر آل ہے سارے نظریے قبول کیا نا پویں دلی آخیا جموں آخیا یا جتنے آخیا ہوں بات ہے کہ جسے ایک بندہ صبح نہ بھولیا شامی حضرت عمر فاروق کون سن
عمر فاروق کون سن؟ کافر سن نا، بے شک پتہ نا سارے جی. ہاں انصر صاحب بالکل کون سن؟ کافر سن. انہاں کہہ سی کہ انہاں نے دبدبا سی، مطلب جرت مند سن، کڈی سی نا گئے سردار شمیم صاحب اگے ہوئی جانے سن تو پیچھے نال ٹری پینے سن بندے. اب وہ کیا مشہور ہوئی ہے جی کہ یہ بدتمیز ہیں، گنڈے ہیں، بدماش ہیں، یہ آتا ہے وہ. انہوں نے کیا کیتا نا کہ جس طرح ہسٹری دسنے کے پمپ کرتے چھرا دیں تو پلائی شراب تک بھیجا کتا ہے جا کافلا لگیا تو وہ جا محمد کا کافلا ہے اتنے اصل گل ہی کرنے تو تا جا سن تو نال شراب نہیں بوتل بھی پلائی بھائی جاسی کا مطلب ہے جی کڈی چھری ماشی محمد کی سارا کام ہو گیا جی. لو سننے اندر جیسا ہسٹری ہے انہوں نے لے جانے میں کول تو نہ سن بیٹھا وا سچی لکھی یا چوکی لکھی. اب کیا ہوا کہ اتنے دسنے کہ انہیں جلد گئے اگے تو تھوڑی جی بڑک بڑک ماری نا جس طرح اتنے ساڑے مارنا کوئی وجہ ہوئی تو انہیں آیا بھی کیا گل ہے اس انہیں سارے کو اٹھی کھلتے نال جڑے ہونے اس واسطے آنا نا کہ حکمت عملی والے لوگ ہو تو وہ کامیاب بنا جلد انہیں اٹھے نا کہ جناب اصا تو نہ اس کی چھوڑنے میں گولی مارسا دعا اٹھا سا یہ کرسا تری نبی انہیں دسنے کہ نبی پاک سلم ہے بے جو سارے بھائی جی انہیں ہے کہ اس کی گیچن اگا جلد بالیا ہے پال ہوا وہ جلد اپنے کول بالیا نا انہوں نے دل آخیا یہ تو مطلب اتنے بندے میں کلا ہی دینا انہیں ساری آخیا بھائی میرے کو وہ اخلاق پیچھے کوئی ہوا دسو تص آخنے کہہ رہے انہیں میں یہ گل آخنا کہ کلا کی منو یہ گل آخنا ہے انہیں ہو آخنا کچھ نہ آخنا وہ مڑ کے اس ہے پھر میں بھی تصویر دسی ایک میٹنگ اٹینڈ کی دی کی تھری کی پہ یا رولا انہیں ہے وہ کیا اگے اذان جڑی سی صوفیہ ہونی سی تو ہوں اذان انہیں آخیا عمر فاروق آیا بھی دیو اذان اوپر چڑی جائے چھتا پر بازار ہی لگ سکنا بہ بندے تکن بندے کی دسنا کوٹلی بازار ہی لاؤن چاہیے یہ جڑا لگا یہ آخر ایک جگہ لگا جس نے میسج ہونا قوموں کی قوموں نے بڑھنا ہونا میسج ہونا تو میسج پھر کلوز کری انڈین قوم کی وہ کیا ہوا کہ مسلمان کا پتہ لگا جی کہ اج جڑی اذان ہوئی ہے چھتے پر چڑی دے یا عمر مری گیا تو یا پھر اس نے نہ جادوگر نال ہوئی محمد کا جادوگر نال ہوئی سویرا جلد پتہ لگا واقعہ جی اٹھ نو بجے ٹائم ہوا لیکن بندے گیٹ سے اس بھائی وہ گل ہی کوئی نہیں کرنے نہ ہاتھ چکنے نہ گنا کچھ کرنے انہیں آخیا ساڑے کول بو تو کول بیٹھا تو انہیں میں چھرا بھی سی پلا میں تھی قتل کرسا محمد کیا تھی قتل کرسا وہ اگو بولیا ہی نہیں بزرگ جہاں تو لہٰذا میں ہوں کس طرح کروں تو میں آخر آخنے کہ انہیں ہے یہ گل آخنے میں یہ اندر کیسے دینا ہو میں یہ بدتمیزی تو سنا کرنا سو ہوتا کرنا کوئی نہیں چھتا بھی چھتا بھی تو چھتا بھی دینا بعد پتا چلیا کہ حکمت عملی جڑی ہے یہ بڑی اہم چیز رکھنی سازشاں ہونی ہیں نا مطلب میں تسان کہ تاں دین نہیں گل دسنا میں اتنا ہندو سکھ تو اصل چھوڑیا کوئی نہیں چھوڑیا ہونا تاج اصل اس ڈگر پر بے ایمان نہ سونے بھائی چلو انہوں کی تکی تو ہاں اپنے مذہب کی قابو کرو بس آج اتنے نگر کے ہیں منافق مطلب ایک مسلمان تو ایک منافق دو رہی ہیں بڑے خبیث لوگ ہیں دو رہی ہیں نا بھائی دعا ہونی تھا نہ ہندو نہ سکھ نہ عیسائی یا مسلمان تو یا منافق تو منافق اللہ تعالیٰ قرآن چی گل بھائی ہے کہ منافقین مسلمان یا منافق تو منافق نا درجہ ہندو سکھ عیسائی یہودی نالوں تھلے جنمنے چ دسیا گیا کہ اس نا گہرا درجہ
اب آخر نا مطلب گنڈا گردی نہیں جی زیادہ زندگی نہیں ہے سازشاں بیت رضوان نہیں کہ بیت رضوان کتھا ہویا اتھے شرارہ کو سنی سٹیا بلایا گیا ساسیاں دا ہے نا ہر دور چاہے گھوڑے پر کوئی چلنا سیتا وی ہے سن چاہے پیدل چلنا سیتا وی ہے تے چاہے جہازاں پر چلنے سیتا وی ہے یہ نہیں لیکن انہاں کی جڑے اہلے دانشمند لوگ ہیں اہلے عقل لوگ ہیں انہاں کی یہ وارننگ دتی ہے کہ اہلے عقل لوگ ہیں جڑے او سماج کی بنانے نا وہ موڑی دا ملک آزاد ملک آزاد کرے رہے ہیں آزاد کشمیر کے آزاد کشمیر لکھنے ہیں چتر تو برانڈی بھی ویچنی پی انڈیا ادھر نمک بھی جانا پیا سونا بھی جانا پیا پرانا سارا کٹھا ہوئی تھا دو سال پہلے ٹھیک ہے نو دو ہزار نو آٹھ اب آخنے کا مطلب آزادی کیسنی ہے پھر غلامی کیسنی ہے غلامی یہ ہے دیہڑی کوئی بندہ اتنا نہیں جی ہل نہ اپنی زمین بہ سکے ٹھیک ہے چتر دیہڑی اتو کسی چو پار نہ چڑھا رات پہ رات فوج شراب دینی اگا پیچھا دونوں ادھر کی فوج ادھر ادھر کی فوج ادھر شراب دینی ٹھیک ہے باقی بھی سارا نظام چلنا پیا جتنے لوگ ورسن تس تو کون کے کتنے لوگ مطلب ہے کہ ڈسٹرب ہوئے نا فائرنگ نال بیچارے دیکھنا جو لوگ رہتے ہیں دیکھ ایک چیز میں نے یہ کافی دفعہ کہی ہے کہ لکیر کے ساتھ اس پار اور اس پار جو ہماری ریاست کے شہری ہیں ان کے اوپر کیا بیتا ہے اس پچھلے چار سال میں یہ بڑی پاور فل کہانیاں ہیں ٹھیک ہے ابھی سری نگر کی جو اخبار جس کے لیے میں لکھتا تھا انہوں نے کچھ سات آٹھ ایسی کہانیاں مختلف علاقے کی انہوں نے وہ شائع کی ہیں اخبار میں اپنی اخبار میں لائٹ بالو جی اوکے سو جذباتی بیٹری لو ہے آٹومیٹکلی سیو ہو جانا نا روشنی دسو جی یہ جڑے فنکار ہیں نا اور آرٹسٹ لوگ ہاں ہاں انہیں روشنی دیو جی انہیں قریب تو روشنی دیو دوسنا مائک کتا ہے انصر صاحب مائک کڑی جگہ میں روٹی پکدی ہے لنگر دی
ਰੋਟੀ ਪੱਕ ਗਈ ਏ ਲੰਗਰ ਦੀ ਪਾਰ ਜੇ ਲੰਘਣਾਈ ਬਾਂ ਫੜ ਲੈ ਕਲੰਦਰ ਦੀ ਕੰਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਾਂ ਫੜੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਪਾਰ ਹੋ ਹੀ ਜਾਣਾ ਕਿਤੇ ਹੋ ਲਾਲ ਮੇਰੀ ਪੱਤ ਰੱਖਿਓ ਬਾਲਾ ਝੂਲੇ ਲਾਲ ਸਾਖ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਹੈ ਸਾਖ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੈਂ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਜੀ ਜੀ ਸਾਖ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਅਵਲ ਹਮ ਦਿਸਨਾ ਇਲਾਹੀ ਤੇ ਜੋ ਮਾਲਿਕ ਹਰ ਹਰ ਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਤਾਰਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਮੈਦਾਨ ਨਹੀਂ ਹਰ ਦਾ ਹੋ ਤੂੰ ਬੇਲੀ ਤੇ ਸਭ
ਸਦਾ ਨਾ ਬਾਗੀ ਬੁਲਬੁਲ ਬੋਲੇ
ਸਦਾ ਨਾ ਬਾਗੀ ਬੁਲਬੁਲ ਬੋਲੇ ਸਦਾ ਨਾ ਬਾਗ ਬਹਾਰਾਂ ਸਦਾ ਨਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸੁਨ ਜਵਾਨੀ ਸਦਾ ਨਾ ਸੋਬਤ ਯਾਰਾਂ ਸਦਾ ਨਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸੁਨ ਜਵਾਨੀ ਸਦਾ ਬਹਾਰ ਸਦਾ ਬਹਾਰ ਦਈ ਇਸ ਬਾਗੇ ਕਦੀ ਖਿਜ਼ਾਨਾ ਆਵੇ ਓਵਣ ਫੈਜ਼ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤਾਈ ਹਰ ਭੁੱਖਾ ਫਲ ਖਾਵੇ ਹੋ ਜਦ ਸਰਾਫਾ ਅੱਗੇ ਜਾਣ
ਫਰਕ ਹਜ਼ਾਰ ਕਹਾਂ ਦਾ ਜਸਰਾ ਪਾਇਆ ਗੇ ਜਾਨ ਲੈ ਹਯਾਰ ਹਵਾਲੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਮਸਲਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਖਰੀ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਸਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਾਣੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੈਪਚਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਬੈਟਰੀ ਬਹੁਤ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮੈਂ ਲਾਇਆ ਵਾ। ਅਤੇ ਅਗਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹਿੰਮਤ ਕਰੋ ਤਾਂ ਆਖਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਨਾ, ਜਾਂ
ਉਹ ਰਵਾਨੀ ਵਾਪਸ ਆਉਣੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਥੋਂ ਆ ਸਟਾਰਟ ਹੈ। ਚਲੋ ਕਰੋ ਜਿਹਦਿਨ ਦੇਰ ਇਹ ਬੈਟਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੈਟਰੀ ਬਹੁਤ ਨਹੀਂ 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 ਪਤਾ ਕਿ ਉਸਕੀ ਬੰਦ ਰੱਖੋ ਫੋਨ ਹੈਗੀ ہمارے پاس وسائل کم ہے نا جی، آپ سمجھتے نہیں ہیں پتہ کیا بعد گل کرے اچھا جی
اچھا جی انصر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ہاں یہ جو آپ نے گایا یہ کس کا لکھا ہوا ہے؟ ہاں جی اوہ یس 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 اکثر لوگ انہیں سے انسپریشن لیتے ہیں. اور پنجنی تحصیل چوڑوئی میں وہاں پہ وہ بیٹھا کرتے تھے. اچھا تو وہ کوئی خاص جگہ ہوگی جس وہاں سے نظارہ؟ ہاں یعنی کہ یہ میری بد نصیبی ہے کہ 8 سال 7 مہینے میں پنجنی جا نہیں سکا اور میرے کچھ رشتے دار بھی کسی طریقے سے رشتے دار ہیں ہمارے وہاں پہ. پنجنی پر ایک شعر بھی لکھا ہے نا, قبر میری جے پنجنی ہوندی خلقت گلاں کردی, ڈاڑے دے ہاتھ قلم محمد کوئی تدبیر نہیں کردا. پنجنی کی بہت پسند کیتا جی, بہت خوبصورت جی, بہت انہوں نے پسند کیتا جا اونچی جگہ پہاڑی نے اوپر میدان جی جی. اگر پرلی کشمیری جڑی پرلے پاس گفتگو نال بھی تھوڑی تھوڑی ٹھیک ہے. ہاں جی ہاں سو ہلکا ہلکا تھپڑا استعمال کر ہی سکتے ہو اگر چاہو. مطلوب صاحب ایک سنائی چھوڑو ادھی ادھی رات بیٹری بہت تھوڑی ہے. جلدی دیا